بارك الله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أوجب صلاة العيد على كافة المؤمنين من الكائنات وحرم عليهم الصوم في الأيام الخمسة يوم عيد الأضحية وثلاثة أيام بعدهم متتاليات والخامس يوم الفطر ضيافة من عنده للمسلمين والمسلمات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من سبحت له السماوات سبع والأرضون سبع والعرش العظيم والكعبة الحسنى وركن والحتيم والزم. الله أكبر. نیت کی میں نے دو رکعت نماز عید الاضحی واجب ماں چھ تکبیروں کے واسطے اللہ تعالیٰ کے پیچھے اس امام کے منہ میرا طرف کعبہ شریف کے اللہ اکبر. پہلی تکبیر میں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے باندھ لیں گے اور باندھنے کے فوراً بعد سنا پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے؟ سنا. اور سنا پڑھنے کے بعد پھر ہاتھ اٹھا کر کے تین تکبیر کہی جائے گی. پہلی تکبیر کہی جائے گی ہاتھ اٹھانا چھوڑ دینا. دوسری سبحان من تقدس ذاته عن التشبیہ والتمثیل سبحان من تنزه صفاته عن التغير والتبديل سبحان من تعطت من تعطى على البرايا بالكرم والجود وتكفل بارزاق لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. شیطان بھاگتا ہے اور آپ کے مسلمان کو کیا ہو گیا ہے کہ عذاب کے کلمات سن کر دماغ کا حصہ ہے. قطعی طور پر پہلی چیز تو یہ کہ طہارت سے رہے, طہارت سے رہے, اور طہارت سے رہنے کے ساتھ میں نماز کو ایک دم ضروری سمجھیں. اگر آپ نماز کو ترک کر رہے ہیں آپ کا ایمان کمزور ہوتے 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 ختم ہو جاتا ہے, آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا. اور دوسری چیز قربانی جن جن حضرات پر واجب ہے میں نے خاکہ ہے آپ کے سامنے کھول کر کے رکھ دیا ہے, اس کو آپ سمجھیں. اگر دو واجب ہے, تین واجب ہے, چار واجب ہے. اور ایک منٹ اعلان, جو افریقہ کے فادر ہے بہت بڑے, تین مہینے پہلے انہوں ایمان لے کے آئے. ایمان لے کے آنے کے بعد ان کو تین تین بار خواب میں آ کے بولے آپ ٹوپی پہنو ٹوپی پہنو بول کے, بڑے جرج کے فادر ہیں انہوں. تین بار بولنے کے بعد انہوں ایمان لا لیے. ان کے ساتھ وہ ایک لاکھ مسلم اور لیڈیز حجاب پہن کے ایمان لائے سو ہے. انشاءاللہ اب اچھو آئے سو ہے. ان کے بارے میں بھی آپ لوگ کئی دل سے دعا کرو انشاءاللہ. واٹس ایپ ابھی ڈالا سو ہے, چل نہیں معلوم ہے سوال ہے معلوم کرو انشاءاللہ. دعا کریے. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. الحمد لله المتوحد بالعظمه والجلال المتقدس بالحسن وال اللہ سبحانہ و تعالی کے حضور میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی جو کچھ بھی واعظ و نصیحت کے طور پر میں نے بیان کیا ہے اس پہ مجھے جملہ سامعین کو عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرما. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ سامنے کی صفوں میں جہاں جگہ خالی ہو اس طرف بڑھیں. جو حضرات راستے میں فوراً آ جائیں اس لیے کہ نماز ٹھہرنے جا رہی ہے. آلریڈی 8 بن چکے ہیں. رائٹ, تھوڑی سی آواز کم کر دیں. ہلو, وہی وہی ہے کہ چیزیں کچھ. ہلو ہلو, صفیں درست ہو گئی ہیں تو نہیں ہے, دیکھ رہا ہے کوئی؟ نہیں, دو منٹ رکیں گے تو پھر وہ غلط راستہ پڑے گا. ہاں, نماز کا طریقہ بتا دیا جائے. نیت کی میں نے اللہ اکبر اللہ
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر Thank you.
انا السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ عید الضحیٰ پورے ہندوستان کے بھائی برادر کو عیسائی مسلم سکھ آج سب کو کہے دل سے میں عید مبارک دیتا ہوں آپ کو گنگا جمنا تہذیب ہمارے ہندوستان میں ہے الحمدللہ اسی امن شانتی رہے آمین ہمارے مسجد کمیٹی کی طرف سے عیدگاہ پہ نماز کا انتظام کرے پورے لوگ آ کے بہت ہیلپ کرے نہ جانی مارنا پیچھا نہ ہو اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے انشاءاللہ ہم کو ایسی نیک توفیق عطا فرمائے گنگا جمنا تہذیب ہے انشاءاللہ آ کے ہمارے بھائی برادر بھی غیر مسلم بھی آ کے ہم کو شکریہ ادا کرتے ہیں عید الضحیٰ کی نماز کو بھی آئے لوگ اللہ ان کو بھی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ جان کمپیٹ اور کمیٹی کے جملہ حضرات اور میری طرف سے تمام اہل وطن کو عید کی بہت بہت مبارکبادی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبوں کی نمازوں کو عبادتوں کو قبول و منظور فرمائے اور آپسی اتفاق و اتحاد کو بہتر بنائے اور ملک میں امن و شانتی عطا فرمائے آمین جو بقرعید پندوگا سندربھنگا ఇదిగా వద్ద ప్రత్యేక ప్రార్థనలు చేయడం జరిగింది ప్రపంచంలోని ప్రతి ఒక్కరికి శాంతి చేకూరాలని అయ్యి ఆరోగ్యాలు చేకూరాలని ప్రత్యేక ప్రార్థనలు చేయడం జరిగింది ఈ పండుగ యొక్క ముఖ్య ఉద్దేశం సాక్రిఫై చేయడం ఇబ్రాహీం అలై సలాం యొక్క ఇబ్రాహీం సలాంకి 80వ ఏట సంతానం జరిగింది సంతానానికి కూడా ఆయన సాక్రిఫై చేసి దేవుడి సన్మార్గంలో బలి ఇవ్వడం జరిగింది దానికి ప్రతీకగా ఈరోజు బక్రీద్ పండుగను చేసుకోవడం జరుగుతుంది